इस वक्त तो सुहेल खान अफरीदी अडियाला जेल के बाहर गोरखपुर नाके पे पहुंच चुके हैं और यहां पे पुलिस की जानिब से उनका जो है वो उनकी गाड़ियां रोकी गई थी। अब गाड़ियां वहाँ से रवाना हो गई हैं। सुहेल खान अफरीदी इस वक्त आप देख सकते हैं इमरान खान से मुलाकात करने के लिए आज छठी बार यहां पे पहुंच चुके हैं और ये इस वक्त मुलाहिजा कर सकते हैं सुहेल खान अफरीदी जिनको गिरफ़्तार करने के लिए भी ख़दशा ज़ाहिर किया जा रहा है कि सुहेल खान अफरीदी के ऊपर मुकदमा जो है वो दर्ज किया गया है। और इस वक्त आप मुलाहिजा कर सकते हैं सुहेल खान अफरीदी इस वक्त यहाँ पे आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं और ये मुलाहिजा कर सकते हैं सुहेल खान अफरीदी इस वक्त यहाँ से रवाना हो चुके हैं। पंजाब पुलिस की बड़ी भारी नफरी यहाँ पे मौजूद है। तकरीबन 3-4 ज़िला की जो है पुलिस जो है इस वक्त मौजूद है और सुहेल खान अफरीदी इस वक्त अपने काफ़िले के साथ अडियाला जेल के गेट नंबर 5 की तरफ रवाना दवा हो चुके हैं। सामने पंजाब पुलिस की बड़ी भारी नफरी है और गिरफ्तारी का खदशा भी हो सकता है क्योंकि सुहेल खान अफरीदी के हवाले से जो है उनके ऊपर मुकदमा दर्ज है और इस हवाले से आप ये मुलाहिजा कर सकते हैं सुहेल खान अफरीदी यहाँ पे पंजाब पुलिस के नाके क्रॉस कर चुके हैं और आगे अडियाला जेल की तरफ रवाना दवा है। ये खुसूसी मनाज़र हैं जो इस वक्त आप मुलाहिजा कर सकते हैं। बड़ी भारी नफरी पंजाब की पुलिस यहाँ पे मौजूद है। ताज़ा तरीन सूरत हाल आप इस वक्त देख रहे हैं अडियाला जेल के बाहर सुहेल खान अफरीदी बिल आखिर यहाँ पे पहुँच चुके हैं और भारी प्रोटोकॉल है उनके साथ। अचानक उनका नाम लिस्ट में मौजूद नहीं था लेकिन अचानक और वो इमरान खान से मिलने के लिए इस वक्त अडियाला जेल के बाहर पहुँच चुके हैं और गोरखपुर जो नाका यहाँ पे लगाया गया था पुलिस की जानिब से जो है वो यहाँ से क्रॉस करते हुए आगे बढ़ चुके हैं और अडियाला जेल में इस वक्त तकरीबन 3 से 4 ज़िला की जो पुलिस है वो यहाँ पे मौजूद है और उनके ऊपर एक मुकदमा भी है। पुलिस टीमें गिरफ़्तार भी कर सकती हैं। ताज़ा तरीन सूरत हाल इस वक्त अडियाला जेल के बाहर से आपको बरह रास्त मुलाहिजा करवा रहे हैं। जिस तरीके से आप इस वक्त मुलाहिजा कर रहे हैं पंजाब पुलिस की बड़ी भारी नफरी यहाँ पे मौजूद है और सुहेल खान अफरीदी इस वक्त अडियाला जेल के गेट नंबर 5 की तरफ उनका काफ़िला जो है वो चला गया है और सामने पंजाब पुलिस की बड़ी नफरी है। अलामा राजा नासिर जो है वो यहाँ पे पहुँच चुके हैं इमरान खान से मुलाकात के हवाले से। आज उनका लिस्ट में नाम है। दूसरी तरफ जो इस वक्त शमीम नकवी साहब हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं वो भी इस वक्त अडियाला जेल पहुँचे हैं और ये सूरत हाल इस वक्त हम आपको अडियाला जेल से बरह रास्त मुलाहिजा कर रहे होंगे। पाकिस्तान के अवाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान की कॉल पर लब्बैक कहते हुए वो बिला इस इम्तियाज़ के हमारा सिंबल हमारा निशान जो था बल्ला वो सुप्रीम कोर्ट ने जिस अंदाज से छीना वो भी सारी कौम के सामने है। हमें बखेर के इन्होंने हवा में फेंक दिया लेकिन इसके बावजूद आफरीन है पाकिस्तान के अवाम के शऊर को कि उन्होंने 180 नशिस्तों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान के उम्मीदवारों को जिताया और फॉर्म 50 के हमारे पास फॉर्म 45 मौजूद है जो हमने उसको किताबत भी कर रखी है और अदालतों में भी पेश कर रखा है। लेकिन इस फिस्ताहियत को फॉर्म 47 के ज़रिए जो है तब्दील किया गया और अवाम के मैंडेट पर डाका डालते हुए 17 सीटें जीतने वाले 16 सीटें जीतने वाले को वज़ीर आज़म बना दिया और 180 नशिस्तें जीतने वाला आज अडियाला जेल में पाबा सलासल है। तो इसी को दवाम और तसलसल देने के लिए एक झूठ को जिस तरह कहते हैं छुपाने के लिए 1000 झूठ और बोले जाते हैं, उसको दवाम देने के लिए ये सारा तसलसल आप देखते चले जाएं किस तरह से हो रहा है। जो अदालतें हमें रिलीफ देती थी उनको भी मुनहदिम कर दिया गया। 18वीं तरमीम में सारी कौम ने बैठकर और सारे मुत्तफिक होकर तरामीम की थी और जिस पर रजा रबानी की सरबराही में जब बनी थी तो सारी जमातें मौजूद थी और सारे मेंबरान जिन्होंने हिस्सा लिया था उनको जो है कारकर्दगी की बुनियाद पर सदारती अवार्ड से नवाजा गया। वो आज भी अवार्ड शर्मिंदा होंगे और आज भी 18वीं तरमीम और उसमें ये मुंजबित कर दिया गया आर्टिकल 173(5)(3) में कि सीनियर मोस्ट जज जो है वही सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस बनेगा। लेकिन चूंकि जस्टिस सीनियर प्यूनी जज जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने एक फैसला देते हुए लिखा कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक हकीकत है
اور اس جماعت کے جو وجود ہے اس کو بھی تسلیم کیا جائے اور اس کو مخصوص نشستیں بھی متناسب نمائندگی کے اعتبار سے ان کو دی جائیں. یہ فیصلہ ماشاء اللہ ناگوار گزرا، اس لیے کہ یہ 2/3 بنتی نہیں تھی اس سے. تو یہ جو ہے فیصلہ کرنے والے کو بھی سزا دی گئی 26ویں ترمیم کے ذریعے. اس کو جو ہے ہٹانے کے لیے، اس کو چیف جسٹس آف پاکستان نہ بنانے کے لیے جسٹس 3 نمبر سے جسٹس یا آفریدی صاحب کو جو ہے چیف جسٹس آف پاکستان، اب تو یہ چیف جسٹس آف پاکستان والی بات ہی انہوں نے ختم کر دی ہے، اس لیے وہ بھی آئین سے آرٹیکل 176 میں حذف کر دیا گیا ہے. سو دیر از نو چیف جسٹس آف پاکستان آفٹر دی پیسج آف دس 27th amendment. تو اس کو بھی کیا گیا. اور پھر ساتھ ہی ساتھ آپ دیکھیں کہ جو آئینی بینچ بنائی گئی 5ویں نمبر سے اٹھا کر ایک جج کو جو ہے سربراہ اس کا بنا دیا گیا، اور جتنے فیصلے اس آئینی بینچ نے کیے ہیں وہ ماشاءاللہ ان کو مثبت نتائج ہیں اس فسائیت والی حکومت کے حق میں دیے گئے ہیں. چاہے وہ ملٹری کورٹس کا ٹرائل ہو، وہ بھی سویلینز کو تابع کر دیا گیا ملٹری کورٹ سے اور ریورس کر دیا گیا اس فیصلے کو جو سپریم کورٹ نے کیا تھا. چاہے وہ مخصوص نشستوں کے ہوں، 8 جج صاحبان نے، جس کی جو ہے آتھر جج جو ہے جسٹس سید منصور علی شاہ صاحب تھے، اس کو بھی انہوں نے ریورس کر کے بندر بانٹ کر کے ہماری 60 جو مخصوص نشستیں تھیں وہ ساری حکومتی جو ہے اتحادیوں کو دے دی گئیں، جو دنیا کے کسی اصول پر متناسب نمائندگی پر نہیں آتی ہیں. اور جو ان کو سوٹ نہیں کرتا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو کانسٹیٹیوشن تھی، کیونکہ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کے جانے کے بعد سپریم کورٹ میں جتنے جج صاحبان تھے وہ انہوں نے تو وہ نالش کناں تھے سپریم کورٹ میں کہ ہماری بگنگ ہو کر ہمیں انصاف سے مانے کر کے رکاوٹ کا باعث بنایا جا رہا ہے، ہمیں تحفظ دیا جائے. وہ ان کو سپرسیڈ کرنے کے لیے پیراشوٹرز لا کر اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف جسٹس کسی اور کو بنا دیا گیا، جس کا استحقاق تھا اسے دفن کر دیا گیا. اور ہم جو عمران خان صاحب کے مقدمات لگوانے کے لیے ہر ہفتے ہم جو ہے وہاں احتجاج کناں ہوتے ہیں، وہ نہیں لگائے جاتے. تو اس طرح سے عدالت پر قبضہ انہوں نے عدلیہ پر کیا. اور اب 27ویں ترمیم میں جو باقی کسر تھی ان کو سزا دینے کے لیے ان کو ٹرانسفریبل کر دیا گیا، یعنی ان کا اب حکومت کی ثوابدید ہے، وہ جس جگہ یہاں سے اٹھا کر کوئٹہ میں اس کو تعینات کر دیں، پشاور میں کر دیں، کراچی میں کر دیں پنجاب والے کو، یا ویسے ورثہ ان کو اٹھا کے ماریں جو ان کو من پسند نہیں ہے، اور اس پر تلوار لٹکا دی کہ اگر تم نے تابعداری اور وفاداری اور غلامی نہ کی تو یہ تمہارا انجام ہوگا. اس سے بدترین جو ہے فسائیت کی جو ہے آشکار کوئی اور جو ہے ترمیم نہیں ہو سکتی جو آئین میں کر دی گئی ہے. اور پھر آپ دیکھیے گا کہ آرٹیکل 126 کہتا ہے کہ تمام قوانین پاکستان میں قرآن اور سنہ کے مطابق ہوں گے، اور اگر کوئی متجاوز ہے تو اس کو تصحیح کی جائے گی. اور ہم نے کیا کیا ہے؟ ہم نے اس کے برعکس بنا دیا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم یا خلفائے راشدین کا ایک مثال کوئی دے دے کہ انہوں نے عہدے کی بنیاد پر، کسی کو منصب کے بنیاد پر اس کو مستثنا کیا ہو کہ یہ جرم سے ماورا ہے اس لیے اس کا محاسبہ نہیں کیا جائے گا. بلکہ یہاں تک ہے مثالیں کہ انہوں نے کہا کہ میری بیٹی بھی اگر کرے گی تو اس کو بھی یہ سزا کا مستوجب متصور کیا جائے گا. تو اسلام تو اس چیز کا داعی ہے کہ اس میں کوئی تشخیص تمیز بوجہ عہدہ یا اس کے منصب کے نہیں کی جا سکتی ہے. اور خلفاء خود جو ہے وہ اپنا عدالتوں کے آگے جواب دے ہوئے ہیں. یہ ہے ہمارا اسلامی جو سنہ ہے اور قرآن کا حکم یہ ہے. اور ہم نے اس میں کیا کیا ہے؟ ہم نے ماشاءاللہ تینوں افواج عسکری قیادت کے جو ہے تینوں کو مستثنا کر دیا اور صدر پاکستان کو تا حیات مستثنا کر دیا. یہ بھی نہیں ہے کہ ڈیورنگ دا کرنسی آف ہز ٹینیور کہ ان کی منصب کے دورانیے تک ان کو استثنا ہوگا، بلکہ تا حیات.
اور اس کو مطلب یہ ہے کہ اب کہتے ہیں کہ جی یہ انعام دیا گیا ہے ان کی خدمات کے. ارے بابا خدمات کرنی ہے تو پاکستان کے عوام کو جو ہے سہولتیں فراہم کرو. پاکستان کے عوام کے چادر اور چار دیواری کو داغدار مت کرو, پامال مت کرو. جس طرح سے 26ویں ترمیم نے ہم نے دیکھا کہ جس طرح سے اٹھائے گئے سینیٹر, جس طرح ایم این ایز کو اٹھایا گیا, جس طرح گھروں میں ریڈ کیا گیا, جس طرح لوگوں کی ماؤں, بیویوں, بہنوں, بیٹیوں کو اٹھایا گیا, اور ایک کی 16 سالہ بیٹی اٹھا کر اور کہا گیا کہ اگر ویڈیو وائرل کر دیں گے اگر تم نے یہ نہ کیا. تو ایسی شرمناک طریقے سے اگر آپ نے یہ حرکتیں کر کے اور پھر انعام و اکرام کر کے تو فیلڈ مارشل بننا ہے, تو خدا را ایسا ظلم مت کریں, اس قوم پر بھیڑ بکری مت سمجھیں. 25 کروڑ عوام اس چیز کے متقاضی نہیں ہے کہ ان کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالنے والوں کو یہ جو ہے استثناء ساری زندگی کا مل جائے. اگر مشرف کو سزائے موت ہو سکتی ہے آرٹیکل 6 میں, آرٹیکل آئین کے سے